कामयाब लोगों की 7 आदतें। स्टीफन आर कोए की ये शोहर आफाक किताब है जिसके बारे में दावा किया जाता है कि ये 1988 में लिखी गई थी और 200 सालों में जितनी भी दुनिया में कामयाबी के ऊपर किताबें लिखी गई थीं, इन्होंने पहले उन किताबों का मुताला किया और उसके बाद 300 ऐसे लोग जिनको दुनिया बहुत कामयाब तरीन इंसान समझती है, इन्होंने उनकी समाए हयात को पढ़ा और फिर उसके बाद इस किताब को तरतीब दिया जिसमें उनका दावा ये है कि दुनिया में अक्सर वो लोग जो कि कामयाब होते हैं उनके अंदर ये 7 आदत मुश्तरक पाई जाती हैं। कुछ अरसा पहले तक ये दावा किया जाता था कि इस किताब की तकरीबन 40 लाख कापियाँ सेल हो चुकी हैं और न जाने अब तक कितनी और सेल हो चुकी होंगी। लिहाजा इसमें एक बहुत खूबसूरत बात जो तहरीर की गई है वो ये कि पहले आप आदतें बनाते हैं, फिर आदतें आपको बनाती हैं। लिहाजा 7 आदत में वो पहली आदत बयान करते हैं कि प्रोएक्टिव होना, जिसको हम उर्दू ज़ुबान में कहते हैं कि फ़ाल होना। यहाँ पे वो एक अहम बात ये भी करते हैं कि हर इंसान के साथ 2 तरह के सर्कल जुड़े हुए होते हैं। एक को सर्कल ऑफ कंसर्न कहा जाता है जिसमें ये देखा जाता है कि दुनिया में मज़हब की क्या हालत है, सियासत के क्या हालात चल रहे हैं, कहाँ किस तरह की जंगें हो रही हैं, मौसम क्या तब्दीलियाँ लेकर आ रहे हैं, ये सब सर्कल ऑफ कंसर्न के साथ मुतालिक बातें होती हैं। दूसरा होता है सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस का होना, जिसमें इंसान ये देखता है कि मेरी माशी हालत, रूहानी हालत, जज्बाती हालत, जिस्मानी हालत कैसी है, मेरा दायरा इख्तियार कितना है, मैं अपनी ज़िंदगी में कहाँ किस मुकाम पे खड़ा हूँ और मैं क्या कर सकता हूँ और मैं क्या कर रहा हूँ। तो जो कामयाब लोग होते हैं वो सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस के ऊपर बहुत तवज्जो देते हैं, क्योंकि ज़ाहिरी बात है कि वो दुनिया के मिजाज को नहीं बदल सकते, वो जंगों को नहीं रोक सकते हैं, वो मौसमों की तब्दीली के ऊपर किसी किस्म का कोई असर नहीं डाल सकते हैं। लिहाजा वो ये देखते हैं कि मुझे अल्लाह पाक ने क्या वुसअत दी है, क्या कैपेबिलिटी दी है और मैं अपने आसपास को कैसे नफ़ा दे सकता हूँ। इसी सोच को अल्लाह ताला कुरान पाक में भी बयान फरमाते हैं कि अल्लाह ताला देख रहे हैं जो तुम कर रहे हो, अल्लाह ताला जानते हैं जो तुम कर रहे हो। लिहाजा अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो पिछली कौमें थीं, उनसे उनके बारे में पूछा जाएगा, तुमसे तुम्हारे बारे में पूछा जाएगा। और अल्लाह ताला ने हर इंसान को एक वुसअत दी है और हर इंसान से उसकी वुसअत के मुताबिक सवाल किया जाएगा। तो गोया कि ये हमें नज़रिया कुरान से भी मिलता है कि इंसान ये देखे कि मैं अपनी ज़िंदगी में क्या कर सकता हूँ, मैं किस हद तक दुनिया में अपनी ज़ात से लोगों को, अपने माशरे को, अपने मुल्क को नफ़ा दे सकता हूँ। ये कामयाब लोगों की पहली आदत होती है। दूसरी आदत के बारे में कहा जाता है कि किसी काम के आखिर को देख के, उसके अंजाम को देख के फिर उसका आगाज़ करना। कि इंसान जब भी कोई काम करता है तो वो पहले ये सोचता है कि मेरा टारगेट क्या है, मेरा गोल क्या है, इस काम का इख्तिताम क्या होगा, जो काम मैं कर रहा हूँ इससे आखिर में हासिल क्या करना चाहता हूँ और इसका अंजाम क्या होगा। और कुरान इस बात को कैसे बयान करता है कि तुम दुनिया में कितना ही क्यों ना जी लो, कुछ ही दुनिया में कोई काम क्यों ना कर लो, लेकिन आखिर तुम्हारा अंजाम क्या है, इलैहिल मसीह इलैही तुरजाऊन, कि तुमने लौट कर अल्लाह ताला की तरफ जाना है। लिहाजा इंसान को उसकी ज़िंदगी का मकसद कुरान में क्या बताया गया है, अल्लाह ताला की रज़ा। अगर एक इंसान अल्लाह को राज़ी करके इस दुनिया से चला जाता है तो कुरान ये कहता है कि वो कामयाब इंसान है। फिर स्टीफन आर कोए के मुताबिक तीसरी आदत जो लोगों को कामयाब बनाती है, पुट फर्स्ट थिंग फर्स्ट, कि किस काम को पहले करना है और किस काम को बाद में करना है। यानी कि कामयाब लोगों को पता होता है कि उनकी ज़िंदगी की तरजीहात क्या हैं, वो किस काम को अहमियत देते हैं, किस काम को वो पहले नंबर पर रखते हैं, किस को दूसरे नंबर पर रखते हैं और किस को वो तीसरे नंबर पर रखते हैं। गोया कि यूँ कहा जाए कि वो अपनी ज़िंदगी को प्लान करना जानते हैं। नाकाम इंसान की एक बहुत बड़ी निशानी ये होती है कि वो अपनी ज़िंदगी को प्लान नहीं कर सकता। अहले इल्म ये कहते हैं कि जो इंसान अपनी ज़िंदगी का एक दिन प्लान नहीं कर सकता, वो एक महीना भी नहीं कर सकता, वो एक साल भी नहीं कर सकता, बल्कि वो अपनी पूरी ज़िंदगी को ही प्लान करने की सलाहियत नहीं रखता है। और जो इंसान अपने एक दिन को बहुत अच्छा प्लान कर लेता है तो वो अपनी ज़िंदगी को भी बहुत अच्छा प्लान कर सकता है। और इस बात को कुरान इस अंदाज़ में बयान करता है कि क़द्दमत व अख़रत के 2 अल्फाज कुरान पाक में कसरत से इस्तेमाल होते हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम देख रहे हैं कि तुम किस चीज़ को आगे तकदीम करते हो और किस चीज़ को तुम अपनी ज़िंदगी में मुअख्खर करते हो। यानी कि जिस चीज़ की इंसान की ज़िंदगी में बहुत अहमियत होती है, इंसान उसको अपनी तरजीहात में रखता है, और जिसकी इतनी अहमियत नहीं होती है, इंसान उसको सेकेंड कैटेगरी में रखता है। तो गोया कि तरजीहात का क्लियर होना ये कामयाब लोगों की एक बहुत बड़ी खूबी है। और
قرآن بھی یہی بات کہتا ہے کہ انسان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کی زندگی میں کون سی چیزیں ایسی ہیں جنہیں وہ کسی صورت میں بھی کمپرومائز نہیں کر سکتا ہے، جیسے کہ اس کی عبادات ہوتی ہیں۔ لہٰذا ہمیں جب ایک شیڈیول دیا جاتا ہے کہ نماز کا یہ وقت ہے تو وہ ایک محدود وقت ہوتا ہے، اور آپ کے لیے اس وقت میں سب سے بہترین امپورٹنس یا ترجیح آپ کی کیا ہونی چاہیے، وہ آپ کی نماز ہونی چاہیے، کہ اس وقت میں کوئی دوسرا کام کتنا ہی اہم کیوں نہ ہو، ایون تلاوت ہی کیوں نہ کرنی ہو، وہ آپ نہیں کریں گے، آپ اس وقت میں صرف نماز پڑھیں گے، کیونکہ اس وقت آپ کی ترجیح نماز پڑھنا ہے۔ تو کس وقت کون سا کام کرنا ہے اور کس وقت کون سا کام نہیں کرنا ہے، یہ اپنی زندگی میں ترتیب لانا یہ انسان کو کامیاب بنا دیتا ہے۔ چوتھی خوبی کے بارے میں کہا جاتا ہے کریٹ ون ون، کہ انسان اپنی زندگی میں یہ کہے کہ اگر میں جیتوں گا تو میری جیت میں کسی کی ہار نہیں ہوگی۔ ہمیں دنیا میں اکثریت ایسے لوگوں کی ملتی ہے جو یہ کہتے ہیں کہ میں نے ہر حال میں جیتنا ہے، اور بعض اوقات ان کو دوسروں کو ہرانے میں اتنا مزہ آتا ہے جتنا کہ اپنا جیتنے میں ان کو مزہ نہیں آتا ہے۔ یہ ایک نیگیٹو سوچ ہے۔ پازیٹیو سوچ کیا ہے کہ انسان یہ کہے کہ جو کامیابی مجھے مل رہی ہے، جو نفع مجھے مل رہا ہے، اس سے بہت سارے لوگوں کو بھی فائدہ ہونا چاہیے۔ اس کی ہمیں بہترین مثال ابو بکر رضی اللہ عنہ کی شخصیت میں ملتی ہے کہ 10 صحابہ کرام ایسے ہیں کہ جن کو دنیا میں بشارت دے دی گئی کہ آپ جنتی ہیں۔ ان میں سے 6 صحابہ کرام وہ ہیں جو کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ کی دعوت کی وجہ سے مسلمان ہوئے تھے۔ آپ خود بھی جنتی بنے، 6 صحابہ کرام کو بھی آپ نے جنتی بنا دیا۔ اور اسی بات کو حدیث پاک میں بھی یوں بیان کیا جاتا ہے کہ دین ہے ہی خیر خواہی کا نام، کہ جب تک انسان جو ہے کسی دوسرے کو نفع نہیں دیتا، خیر نہیں دیتا، اس کا کوئی دین شمار نہیں کیا جاتا۔ 5ویں عادت بیان کی جاتی ہے کہ سیک ٹو بی انڈرسٹینڈ دین ٹو بی انڈرسٹوڈ، کہ پہلے کسی چیز کو خود اچھے طریقے سے سمجھا جائے اور پھر اس کو دوسروں کو بھی سمجھایا جائے۔ اس کو یوں بھی بیان کیا جا سکتا ہے کہ پہلے آپ دوسرے انسان کو سمجھتے ہیں، اس کے جذبات کو سمجھتے ہیں، اس کے پوائنٹ آف ویو کو سمجھتے ہیں، پھر آپ اس کو اپنی بات بھی اچھے طریقے سے سمجھا سکتے ہیں۔ اور اس عادت کو ہم نبی علیہ السلام کی مبارک زندگی میں دیکھتے ہیں کہ آپ علیہ السلام کی حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ ہر انسان سے اس کی عقل کے مطابق بات کی جائے۔ پھر ایک اور حدیث پاک میں آپ نے فرمایا کہ ہر انسان کو اس کے مرتبے کے مطابق ڈیل کیا جائے۔ اگر ایک سردار آتا ہے تو وہ ڈیزرو کرتا ہے کہ اس کو عزت دی جائے، اس کا اکرام کیا جائے۔ اسی بات کو ایک اور حدیث پاک میں بیان کیا گیا کہ جو تم اپنی ذات کے لیے پسند کرتے ہو وہی تم دوسروں کے لیے بھی پسند کرو۔ تو گویا کہ اگر ان تمام باتوں کے اوپر غور کیا جائے تو اس کے اندر یہی نقطہ بیان کیا جا رہا ہے کہ جو دوسروں کو سمجھ لیتے ہیں پھر وہ آپ کو بھی سمجھنا شروع کر دیتے ہیں۔ جو بہت حیران کن بات عرب لوگوں کو لگی تھی وہ یہ کہ نبی علیہ السلام کے ارد گرد جو صحابہ اکرام تھے وہ کسی ایک قبیلے کے نہیں تھے، وہ مختلف قبیلے کے تھے، اور اس وقت کسی مختلف قبیلوں میں سے ہونا اور ان کا کسی ایک بات کے اوپر جمع ہو جانا یہ ناممکنات میں سے تھا۔ تو یہ بات ان کو بڑی حیران کرتی تھی کہ یہ مختلف قبیلوں سے تعلق رکھنے والے یہ ایک نبی کے پاس کیسے اکٹھے ہو گئے ہیں اور یہ کسی ایک بات کے اوپر کیسے متفق ہو گئے ہیں۔ تو کامیاب لوگوں کی یہ خوبصورت عادت ہوتی ہے۔ پھر چھٹی عادت کو سینرجائز کہا جاتا ہے، یعنی کہ مطابقت پیدا کرنا۔ کامیاب لوگوں کی ایک بہت بڑی خوبی یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے ساتھ بہت سارے لوگوں کی قابلیت کو، ذہانت کو اور ان کی انرجی کو اپنے ساتھ ملا لیتے ہیں۔ پھر وہ تمام ذہین لوگ مل کے اپنی انرجی کو استعمال کر کے وہ آپ کو کامیاب بنا دیتے ہیں۔ دنیا میں جتنی بھی بڑی کمپنیز ہیں وہاں پہ کام کرنے والے مختلف ملکوں سے ہوتے ہیں، مختلف طرح کے ذہن اور قابلیتیں اور صلاحیتیں اپنے اندر رکھتے ہیں۔ جب وہ اس ادارے میں مل کے کام کرتے ہیں تو وہ اس ادارے کو کامیاب بنا دیتے ہیں۔ تو گویا کامیاب لوگ وہ ہوتے ہیں جو کہ ایک ٹیم بنانا جانتے ہیں۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ علیہ السلام کی ذات عالی خود ایک نبی ہیں، مگر اس کے باوجود آپ نے صحابہ کرام کی ایک جماعت بنائی ہے، اور ہر صحابی کے اندر اپنی ایک قابلیت ہے، اپنی ایک خوبی ہے۔ اور اس کی ایک بہترین مثال ایسے کہ غزوہ خندق میں سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے اپنا ایک ایکسپیرینس آپ علیہ السلام کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کیا کہ خندقیں کھود کے ہم لوگ جنگیں لڑتے ہیں تو اس سے کتنا فائدہ ہوا۔ تو گویا کہ ہم نبی علیہ السلام کی زندگی میں بھی دیکھتے ہیں کہ آپ نے اپنے ساتھ جن لوگوں کو شامل کیا آپ نے ان کی قابلیت سے بھی فائدہ اٹھایا، حالانکہ آپ علیہ السلام خود نبی ہیں اور براہ راست آپ اللہ سے گائیڈنس لیتے ہیں۔ اور جو 7ویں خوبی ہے شارپن دا سا کہا جاتا ہے، کہ اپنی سکلز کو پالش کرنا، جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو صلاحیت دی ہے، جس کو قرآن یہ کہتا ہے کہ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے ایک شاکلہ دیا ہے اور ہر انسان اپنے شاکلہ میں بہترین کام کر سکتا ہے۔ تو ہر انسان کو جو اللہ تعالیٰ نے خاص قسم کی صلاحیتیں دی ہیں ان کو وقت کے ساتھ ساتھ گروم کرتے رہنا، پالش کرتے رہنا، بڑھاتے رہنا، اپنے علم میں اضافہ کرتے رہنا،
اور جس کو خاص طور پہ رائٹر یہ کہتا ہے کہ ہر انسان کی زندگی میں اسپریچول، فزیکل، انٹلیکچول اور سوشل کے 4 اہم عناصر ہوتے ہیں، تو انسان اپنے ان 4 عناصر کے اوپر محنت کرے کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ وہ اپنی روحانی، اپنی جسمانی، اپنی ذہنی، اپنی علمی حالت کو بہتر سے بہتر بناتا رہے، جس کو ہم حدیث پاک سے اگر ریلیٹ کریں تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ہلاک ہو گیا وہ شخص جس کے 2 دن ایک جیسے ہو گئے، یعنی کہ جس کا آج اس کے کل سے بہتر نہ ہوا۔ اسٹیفن آر کوئی نے یہ 7 عادات جو بیان کی ہیں، ہم نے جب انہیں قرآن و سنت سے دیکھا تو ہمیں ان میں کوئی تضاد نظر نہیں آیا، اور حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ حکمت مومن کی گم شدہ چیز ہے، یہ جہاں سے ملتی ہے اس کو لے لیتا ہے، لہٰذا اچھی اور خیر کی بات کہیں سے بھی ملے اس کو لے لینی چاہیے۔